أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم. جو احسان میرا جی پری گھومے تیری شان محمد ہر حسن کے منظر میں تیری ذات نگاہ تھی ہر حسن کے منظر میں تیری ذات نگاہ تھی جب جب بھی پڑا رحمان محمد میرا جی پری گھومے تیری شان محمد. میرا پاکستان اور اس کی شان اور اس کی شان اور اس کی شان گلگت بلتستان گلگت بلتستان گلگت بلتستان زندہ باد گلگت بلتستان زندہ باد گلگت بلتستان زندہ باد گلگت بلتستان زندہ باد. یہ بہارے یہ نظارے یہ ستارے یہ گگن بہتے دریا لہاتے کھیت پھولوں کا چمن کلیوں کا گلدان زندہ باد گلگت بلتستان زندہ باد گلگت بلتستان زندہ باد گلگت بلتستان زندہ باد. پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے زمین پہ بیٹھ کے کیا آسمان دیکھتا ہے. صدر جلسہ، مہمان خصوصی، اساتذہ اکرام،
मुअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी और मेरे हम मकतब साथियों, अस्सलाम वालेकुम। जनाब सदर, मेरी आज की तकरीर का उन्वान है तालीम सिखाती है जीने का सलीका। जनाब सदर, पहली वही आती है इक़रा पढ़ अपने रब के नाम से जिसने तुझे पैदा किया। इसका मतलब है हमें जिंदगी का पहला सबक मिला, पढ़ यानी इल्म हासिल कर। जनाब आली, तालीम का मतलब है जानना या किसी बात का इदराक होना, क्योंकि तालीम ही की बदौलत इंसान तरक्की की राह पर गामजन होता है। इल्म के समंदर में गोते लगाते हैं, इल्म का अलम को ऊंचा करते हैं और फिर हकीकी सिरी से लेकर बारी बरकम जहाजों पर अपने नाम के डब्बे लगवाते हैं। हम इज़्ज़त मौत डायरेक्टर एजुकेशन बल्तिस्तान डिवीज़न जनाब जुल्फ़िकार अली साहब, डिप्टी डायरेक्टर एजुकेशन जॉन 6 जनाब वाहसन साहब, नसीरुद्दीन वेलफेयर फाउंडेशन के चेयरमैन और दीगर मेहमानान गिरामी को अर्ज़ तहे दिल खुशामदीद कहते हैं। हुज़ूर आली जनाब इज़्ज़त मौत जनाब जुल्फ़िकार अली साहब, डायरेक्टर एजुकेशन बल्तिस्तान डिवीज़न। जनाब आली, सरज़मीन गिलगित बल्तिस्तान के दूर अफ्तादा व पसमानदा इलाका वादी पूर्व में आमद पर दिल की अता गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं और तशरीफ़ आवरी का अस्समील क़ल्ब मशकूर व ममनून है। गवर्नमेंट मॉडल बॉयज़ हाई स्कूल पूर्व में बहैसियत डायरेक्टर तालीम पहली बार आमद हैं, जो इस बात के गम्बाज़ है कि जनाब आली को इस पसमानदा इलाका और दूर अफ्तादा स्कूलों से दिलचस्पी, तलबा व तालिबात समेत असातिज़ा से शफ़क़त व मेहरबानी, इल्म दोस्ती और तालीमी इदारों की तरक्की को दवाम देने और जदीद मुरवजा उलूम से आरास्ता व पेरास्ता करने के लिए खुलूस मेहनत का नतीजा है। गवर्नमेंट मॉडल बॉयज़ हाई स्कूल पूर्व, गवर्नमेंट मॉडल बॉयज़ हाई सेकेंडरी स्कूल पूर्व इलाका भर में मेयार तालीम के एतबार से अपना सानी नहीं रखता, जो असातिज़ा इकराम की मुआवनत और क़ियादतदाराना तदरीसी फ़राइज़ की अदायगी के बायस रोज़ अफज़ूल बेहतर तालीमी माहौल के साथ शानदार मुस्तक़बिल के लिए कोशिश है, जिसके बायस रोज़ बरोज़ तादाद तलबा व तालिबात में इजाफ़े के साथ उनकी तालीमी इस्तेदाद व सलाहियतों में नुमाया इजाफ़ा हो रहा है। अब मैं आपके सामने स्कूल में मौजूद सहूलियात, तरजीहात और ज़रूरियात रखना चाहूँगा। स्कूल में मौजूद सहूलियात: बेहतरीन तालीमी माहौल, तलबा व तालिबात के लिए कुशादा क्लासरूम्स, निसाबी और हम निसाबी सरगर्मियों के मौक़े, कैरियर काउंसलिंग, बाई मंथली टेस्ट का अहतमाम जिससे बर वक्त कोर्स की तकमील और बेहतरीन तैयारी के मौक़े मैसर आए। ज़हीन और नादार तलबा व तालिबात के लिए वज़ाइफ का इजरा, PTM और PTA इजलास का बर वक्त इनेकाद। स्कूल की तरजीहात: मेयारी तालीम की फराहमी, बच्चों की अखलाकी, मुआशी और समाजी नशोनुमा करना, निसाब को मज़ीद पुरमग़ज़ और मुफीद बनाना, असातिज़ा की डेवलपमेंट और बच्चों की नशोनुमा करना, कम्यूनिटी और ऑफिसरान बाला से अच्छे ताल्लुकात कायम रखना। अब स्कूल की ज़रूरियात, कुछ ज़रूरियात हैं स्कूल की, वो मैं पेश करना चाहूँगा। जदीद कंप्यूटर लेबॉरेटरी की सहूलत, ताकि कोर्सेज़ की किताबों को समझने और इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी के मैदान में तरक्की कर सके। बिजली की अदम फराहमी और बंदिश के पेश नज़र सुबह हाजा के लिए सोलराइजेशन प्रोजेक्ट की अशद ज़रूरत है। बढ़ते हुए तलबा व तालिबात की तादाद के पेश नज़र वाशरूम्स की शदीद किल्लत, फर्नीचर का बहरान, हालात और वक्त की ज़रूरियात के तहत बाउंड्री वाल का मुअय्यन मक़दार में तामीर करने की ज़रूरत है। मंदरजा वाला ज़रूरियात व तरजीहात को मद्देनज़र फरमा कर फ़ुर्सत अव्वल में दरपेश मसाइल हल फरमाने की दरख्वास्त गुजार है। उम्मीद है जनाब आली हमदर्दाना गौर फरमाकर मुस्बित इक़दामात फरमाएंगे। वस्सलाम। बल्तिस्तान जनाब जुल्फ़िकार अली साहब,
ڈپٹی ڈائریکٹر گانچے محترم باسن صاحب، ڈی ڈی ایڈمن حسن دانش صاحب، اساتذہ کرام، معززین علاقہ، شرکائے محفل اور میرے پیارے طالب علوم، السلام علیکم۔ میں سب سے پہلے اسکول انتظامیہ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے بندہ ناچیز کو موقع فراہم کیا، اور میں آپ لوگوں کو ساتھ میں بتاتا چلوں کہ بلتستان کے 2 علم دوست افیسرز آج آپ لوگوں کے درمیان موجود ہیں۔ یہ آپ لوگوں کی سب سے بڑی خوش قسمتی ہے۔ اس کے بعد میں بحیثیت مینیجنگ ڈائریکٹر نصیبی ویلفیئر فاؤنڈیشن آپ لوگوں سے مخاطب ہوں۔ ہم پچھلے 3 سال سے فاؤنڈیشن اپنے گاؤں سے سٹارٹ کیا تھا۔ الحمدللہ ابھی ہم پورے بلتستان لیول پہ کام کر رہے ہیں۔ اب تک ہم نے بلتستان میں تقریباً 5000 گھرانوں میں راشن تقسیم کر چکے ہیں۔ انشاءاللہ رمضان مبارک میں مزید حقدار لوگوں تک امداد پہنچائیں گے۔ اس کے بعد ساتھ تعلیمی میدان میں بھی ہم حقدار اسٹوڈنٹس جن کو فیسوں کا مسئلہ ہے ان کی مالی معاونات کر رہے ہیں۔ اب تک کراچی، پنڈی، مقیم 10 اسٹوڈنٹس کو ہم اسکالرشپ دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ میں یہاں بھی پرنسپل صاحب سے ملیں گے، اور یہاں بھی اسکول میں جتنا جو اسٹوڈنٹس ہیں اس میں انشاءاللہ اسکالرشپ کے لیے فل تعاون کریں گے۔ اور باقی میں آج کے زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہتا ہوں، کیونکہ ڈائریکٹر صاحب کو آلریڈی مصروفیات میں سے ٹائم نکال کر یہاں تشریف لائے ہیں۔ اور سب آخر میں آج کے تمام کامیاب اسٹوڈنٹس اور ان کے والدین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ باقی جو پوزیشن ہولڈرز ہیں ان کو ہماری فاؤنڈیشن کی طرف سے انعامات رکھے گئے ہیں، انشاءاللہ ہمارے مہمان گرامی ان میں تقسیم کریں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ میں چونکہ 2007 سے اسی دفتر میں بحیثیت مختلف پوزیشن میں مجھے کام کرنے کا موقع ملا۔ 10 سال 15 سال پہلے یہاں کے لوگ آتے تھے، یہ مسائل ہے، یہ مسائل ہے، کبھی اخبار میں، کبھی لوگ وہاں سے یہاں آنے کے لیے بھی جھجکتے تھے۔ مسائل ہی مسائل ہے، کسی بورڈ منظور ہے، اکثر ٹیچر کا پوزیشن ویکینڈ ہے۔ تو میں جب 4 سنبھالا، ایس ایم شاہ صاحب کو پتا ہے، گلزار کو پتا ہے، ہم نے پہلی بار کہا کہ ہم نے اس کو معلوم کریں گے، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی چلائیں گے۔ پہلے مجھے پتا تھا A+ میں کبھی نہیں آئے۔ آپ لوگوں کو مہدی اور احسان نے بھی یہاں اچھا کام کیا، اس کو بھی ہم شکریہ ادا کرنا چاہیں۔ حمیداللہ باقری صاحب نے بھی یہاں، یعنی 2-3 سالوں سے یہاں تعلیمی نظام کچھ بہتر ہو گئے۔ ابھی مہدی صاحب نے تو اور بھی اچھا کیا ہے۔ میں کہتا ہوں یہ خبروں میں یہاں کے جو ٹیچر ہیں، خصوصاً پرنسپل مہدی اور وائس پرنسپل جو یہاں پہ ہیں گلزار صاحب، مجھے تمام ٹیچر کا نام بھی یاد ہے۔ اللہ کا کرم ہے، میرے پاس 1000 کچھ ٹیچر ہیں گانچے میں، تمام کا نام مجھے یاد ہے، تمام ٹیچروں کا۔ تو میں نے ڈائریکٹر صاحب کو اس وقت بتایا تھا کہ اگر مجھے یہ موقع ملے تو میں گانچے کو ایک رول ماڈل کریں گے، اور میں کر رہا ہوں۔ میں پچھلی دفعہ یہ شکر نبی کو پتا ہے، میں رات کے 11 بجے ہائی کورس آئے، رات کے 11 بجے۔ ڈی ڈی کا کام ایسا نہیں ہے کہ گاؤں جا کے، آج تک تعلیم میں پہلی بار اللہ کا کرم ہے، چونکہ میں گانچے کا ایک ثبوت ہوں، مجھے کام کرنا بھی چاہیے، میں خادم ہوں، میں کوئی حق تو نہیں کرنا چاہیے، لیکن بحیثیت معلم کے ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو موقع دیا ہے، اس میں ہمیں کام کرنے میں فخر محسوس کرنا چاہیے، اور ہم فخر محسوس کر کے ہم کام کر رہا ہوں۔ تو یہاں پہ میٹنگ کیا، میٹنگ کرنے کے بعد میری ذمہ داری کیا ہے، ٹیچروں کی ذمہ داری کیا ہے، ایس ایم سی کی ذمہ داری کیا ہے۔ ڈائریکٹر صاحب میں فخر سے کہتا ہوں یہاں کا کمیٹی اتنا آگے آ گیا ہے، 9 ٹیچر کمیٹی نے دیے ہوئے، 9 ٹیچر مختلف پرائمری سکول میں۔ تو میں انشاءاللہ ڈائریکٹر صاحب سے مل کے مزید جو ہمارا فری یونٹ ہے وہاں کو بھی ہم ماڈل کریں گے انشاءاللہ۔ گرج ابھی جو نیچے گرج ہائی سکول، گرج مڈل سکول ہے، اور پرائمری 2-3 پرائمری ہے، سیب کے 2-3 سیب ہے، ان تمام کو جب تک بنیاد مضبوط نہیں ہوں گے، آگے آنے والے بچے کے لیے جب تک بنیاد مضبوط ہوں گے، کیونکہ آپ لوگوں کو بتائیں ابھی جو 21ویں صدی کی تعلیم ہمیں چاہیے۔ ابھی کچھ مسائل کی بات کی، مسائل سارے انشاءاللہ حل ہو جائیں گے، مسائل انشاءاللہ وسائل ہے ڈپارٹمنٹ کے پاس،
अभी मैं इंशाल्लाह डायरेक्टर साहब से मिल के अभी ही आ गया प्रोजेक्ट आ गया है ADP का, तो मैं इंशाल्लाह आपकी तो जो अभी क्लासरूम का नहीं बताया, क्लासरूम का भी इंशाल्लाह 2-3 क्लासरूम हम बनाएंगे, वॉशरूम बनाएंगे, और आपके फर्नीचर का ऑलरेडी मैंने आगे डायरेक्टर साहब को मालूम है, फर्नीचर का मैंने डिमांड महादी साहब से लिया है और आगे भेजा हुआ है। बहुत जल्द इंशाल्लाह वो पैसे भी आएंगे। एक कोई 1.5 डायरेक्टर साहब को पता है 1.5 करोड़ मंजूर भी हुआ है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो देखने से पहले आप GB ट्रू न्यूज़ HD को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी सारी वीडियोस आप लोगों तक बर वक्त पहुंच सके।